اچھا یہ الیکشن گھس میں یہ چھ پراپر ٹائمس پہ بالکل جناب اصل تر ممکن لوگ بیت چھ ممکن چھ اصل ٹائم مطلب اچھ مشکلات اس دبا ممکن گوس کام گورنمنٹ ائی یہ سوانی مطالبہ مائی ہے کم سے کم خاص کر چھ صاحب پامپر کانو سن چھ چھ صاحب اس مز گیراوس مز ممکن چاہے سم وچ خراب کر بھی آون چاہے سم ممکن گوس اس کی روڈ دا چاول دا ایم سی گزارے گاو گیر ایم کر چھ گاند اس بندت کہ اس گئی گورنمنٹ دستی دستی نہیں گھس خاص کر یہ مودی سرکار وعدہ دان تم کی نفر حس گمت امس امے خاطر یل تم ون لکن ست پیش پیش آج چھ الیکشن چلان یہ پراپر ٹائمس پہ گھان کن آ بالکل پراپر ٹائمس پہ یا گو فلڈ ہے یا گو سالاب کی وجہ سے گو واریہ خراب لگ گئی خراب تم جناب یسان گورنمنٹ گھس دستی دستی بن ٹیکنیکل اگر وچھو یہ پراپر ٹائمس پہ گھان کی کیاز کہ ریسنٹلی سہلاب آو کشمیر مز گورنمنٹس پہ ونکس سٹیٹ گورنمنٹ سینٹرل گورنمنٹ پہ ونکس فوکس کر ریہبلیٹیشن پروسس پہ کیاز موسٹ اس ویلی اس سہلاب کس زیادہ مز لکھ ونکس تک سٹیج مجھ کہ تم ہیکن ونکس یہ کیاز کہ ونکس گورنمنٹ اس کیمپ بیچ آسان سہ پہ اتھ پہ سپینڈ کر تو لکن ہکا گھن امہ سب زیادہ مشکل سو یہ ونکس پراپر ٹائم کیلیکشن پراپر ٹائم کی جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا ووٹرس اپنے رائے میں بٹے ہوئے نظر آ رہے ہیں کچھ لوگ سہلاب کی وجہ سے الیکشن ہونا اس وقت پر صحیح نہیں سمجھتے ہیں اور کچھ لوگ الیکشن ہونا اس وقت پر صحیح سمجھتے ہیں میں میر شاہدہ پلوامہ سے انڈیا انہڑ کے لیے